السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈیئر سنی برادرز، ٹوڈے از دا 27th پارٹ آف حدیث کریمہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ رسول کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص امام کے پیچھے نماز پڑھے تو امام کی تلاوت مقتدی ہی کی تلاوت ہے. معطا امام محمد، صفحہ نمبر 99.